brava, brava. E tra me e Anna cosa abbiamo? E tu non batte mai che è? Tu che mi hai soltanto anche niente, ma che mi hai che non quanti io come sta a me. Quando da me guardate, che gente ce l'aveva fronte uno con un bis. Casa man me bagata. سیدان دی عزت دا صدقہ مالک زبان دیتی ہے وہ کوشش کریں سر نہ ہلاویں زبان ہلا کے تائید فرمائیں معصوم فرمائیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی و ولی اللہ بھی پڑے سارا نوکر بھی سدواوے تے آنکھیں میں شیعہ بھی ہاں تے چمی گھنٹن دے اندر ایک دفعہ ہی میرا ذکر نس کیتا او بندہ سادہ کچھ نہیں لگتا زبان اللہ زبان اللہ کے تئیں بس یہ پہلی بات تے ہونا یہ آخر بندہ ہے ملتان دا بندہ ہے نوتک دا بندہ ہے حیات اسلام آباد دا چوی گھنٹن دے اندر دوار صرف ایک دفعہ آدھا یا امام زمن الاجل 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 ملتان آدھا موتک آدھا دیہات چادھا مسجد امام بارگاہ گھر وچ یعنی کہ شیعہ سنی بھائیو چوی گھنٹن دے اندر ایک دفعہ زندگی روی بار میں امام دا تذکرہ کردہا قبلہ سائیں نا چہندہا کلو نفس ذائقت الموت موت آ گئی ہے تے مر گئی ہے دفن ہو گئی ہے مثلا اتھائیں اسے شہر قبر دے تے لوگ آمن درود فاتحہ پڑھ کے مخلوق چلی جاندی ہے دن گزرتے رہے سال گزر گئے صدیاں بیت گئیاں ہن جڑا سر علیہ سی وقت ادو نہیں اٹھو ہو سی میں ہن چہرے پڑساں یقین کریں میرے شیعہ سنی بھائیوں
مر گیا دفن ہو گیا فاتحہ پڑھیندے رہے دعائیں منگیندیاں رہیاں قرآن پاک دی تلاوت ہوندی رہی بارہ پیا فرمیندے جنا میری آمد تھی سی میرا ظہور ہو سی علی ولی اللہ دی اذان مکسی اسے جھاتے فرشتے آسین او کو قبری پہ اٹھا کے آسین تے کو گھننا نہ ہیں اگر تو انتظار کریں دامیں آج بار وہاں تیری انتظار انشاءاللہ میرا ایمان ہے سادات شیعہ سنی جتنے مات میں بیٹھے ہیں امام زمانہ دا تذکرہ کثرت نال کرے آج بھی پردہ غیبت وچ بیٹھا خون رو یار کر کے میرا باروان پہلا سلام فرمائیں ڈاری دینا تیرے برکے لہن دے بڑے ہائے کرنا ہائے کرنا ہی تھا بڑا دعا فرمائے ڈاری آلیا تیری چادر دے بڑے داری امر مسیب تری شام مہن دے بڑے عثمانی دی حیثیت ہے اس میں ختم پیا زندگی دی پہلی نماز کھلے ہوئے والا نال نو جعفر تیار دی ٹبے کر بلا تو پڑھ تسا ہے نہیں کی تو جگہ نمبر میں میرا بیٹا ہے کا جنہوں زبان سے سمجھ آئی ہے ماتم کرنے لگ جبل تو ذکر پاک اس ہے کوئی نہ کہ بتا تواڈے پاس نہ وقت زندگی دی میرا سونا پہلی نماز کھلے والا نال نو جعفر تیار دی دی امیر کائنات دی ٹبے کربلا تے پڑی سی ہن میرا ہاں دکسی ملک شاہد بطول گواہے جائے اخیر تک ہن ہے نہ کیتی شاہ شمس علی دکھ گن کے ویسا این ہاتھ اٹھائے ہنجو ڈھاندیاں پہیاں تے رو رو کے بیٹھیا دیے گوارا میں میرے بھول کا لٹ گوارا چھوٹا مضمون میری داخری کوئی نہیں تسا ہے مولا بچڑا دی لے دی میری اماما بیڑا بیٹیاں پیٹ کے مکان دیوائے جڑی شام ہی چھو پرسا جلن رہی ہے ہائی کھائی چھوڑے جڑے ماتما علام و مجلسی علی رحمہ جیسی ہستی نے اپنی کتاب بہار اے روایت لکھ لکھ کوئی بھائی جا ہوں گی تو شہر کے بے انداز نال پڑا تھوڑے مزاج کو بہتر جاننا نا تھوڑے مزاج نال جملہ پیا پڑھنا بی بی زینب آدیے جڑے بھاد و شول بلند ہوئے نا تے میں تیز تیز پوریاں میں جے پیر نال کوئی جسم لگے رکے تو میری مخدومہ پوچھے من اندے کون ہے اولے اولے وحض ہے یہ میں کبرا بی بی آدھی ماں مرونی بھالا کے اٹھی آدھی نہ اٹھی سکتی میرے پیو دا قاتل اما میرا برکا لٹ ہے یہ ہون رنے آسا رنے ہون رنے ہون بیراد یتیم کٹھے کیتے سے
سڑیے چوب چائیس پہلا چکر والی اللہ حافظو تو سہینی کی تنور ہے دوجہ چکر والی ہے یا حافظو یا سمبھو میرے لال سما وڑا لا سمیا میں ملتان لیا شریف دائی سجی بہاں سر تے رکھی اگر مار کے فضا بیا دی سلوار میں بطول دی کنید اللہ جانے کس ارادے دے پیان آئے اٹھائیں رکوان سا یتیم اور سمایا تیری جوانی دی گزر میں سوار نہیں رکا دائی لاؤس تبدیل کے تن افرا مسلح بچے قرآن ولون سوار نہیں رکو اللہ جانے چند ماتمی کس خیالی سن رہے ہیں ود کھڑوتی نہیں زینب دو دوڑی ہیں اگر مار کے آدھی ماں مرونی ولی کوشش کی دیئے سوار نہیں رکو دا بی بی زینب دیئے دوبارہ سچی ماں دی دیا گلو چادر یا دریا تو میں نو بابا ملا
حوصلے نال میرا سونا حوصلہ پرانے آدھار پہ چادر ہائی میں تھا اس کے چھڑے دبیا جتنے روتے بیٹھے ہو تمہوں زہرا دیا ترٹیاں یا پسلیاں واسطہ ہے زبان ہرو ملتان نال بولو نا چادر ہائی ملک شاید چادر تک کوئی نہ میرا لکھا ہے جڑے پتہ لگے بچیاں تے بچہ ہیاری